اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جو میں آپ کو عمل بتاؤں گی اس سے پہلے اگر آپ کو کوئی پریشانی کوئی مسئلہ ہے تو ضرور اپنی بہن کو یاد کریں استخارہ روحانی علاج کے ذریعے. انشاءاللہ آپ کی بہن آپ کو سپورٹ کرے گی. اور دوسرا اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے بہت بڑا جس میں عمل کی ضرورت پڑتی ہے کہ مجھے آپ کے لیے عمل کرنا پڑتا ہے تو انشاءاللہ میں بھی آپ کی بھرپور مدد کروں گی, لیکن اس سے پہلے استخارہ تو ضروری ہے, اللہ سے مشورہ اللہ سے پوچھنا ضروری ہے. آج جو میں عمل آپ کو بتاؤں گی اس سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث, ایک دعا جو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مانگی اور جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا, ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان کو پایا اور پھر اس کی مغفرت نہ ہوئی. تو استغفر تو نعوذ باللہ, اللہ پاک معاف کرے. اللہ پاک رمضان المبارک کے جتنے بھی میرے سننے والے پیارے بہن بھائی ہیں روزے رکھتے ہیں تو ان کی فریاد دعا قبول کریں, ان کی مشکل آسان کریں, اور جو آمین کہے تو اس کے لیے بھی اللہ پاک جو رحمتیں اور بلندی عطا فرمائیں اور آخرت میں ان کو وسیلہ بنائیں, ان کے پیاروں کو, ان کی جو آل اولاد ہے اس کو صدقہ جاریہ کرے. آمین سم آمین. اور اگر کوئی مسئلہ کوئی پریشانی ہے تو اپنی اس بہن کو ضرور یاد کرے. آج کا وظیفہ بہت پیارا, بہت اعلیٰ, بہت لاجواب. یہ وظیفہ یا عمل جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں یہ میرے اپنے جو بزرگ ہیں ٹھیک ہے ان کا بتایا ہوا یہ وظیفہ ہے اور عمل بھی ہے. کسی کی محبت پانے کے لیے, فرما بردار بنانے کے لیے, جو بچے جو مائیں بچوں کی ایسے بہت پریشان ہوتی ہے گھر میں, وہ بدتمیز ہوتے ہیں, نافرمان ہو جاتے ہیں, تو ان کے لیے بھی یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے, عمل کیا جا سکتا ہے. گھر میں جو سسرال میں فیملیز میں پرابلم ہو جاتی ہیں وہ ان کے لیے بھی, اگر ہسبینڈ وائف کا مسئلہ ہے تو ان کے لیے بھی یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے, یا کوئی رشتوں کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بھی. رشتوں کا جب مسئلہ ہو, جب کوئی, جو عمل میں آپ کو بتانے لگی ہوں وہ ایک نمک ہے اس کے اوپر آپ نے دم کرنا. اگر کوئی پیارا آپ سے روٹ گیا ہے, ناراض ہو گیا ہے, بہت دور ہے, ملک سے باہر بھی ہے, تو وہ بھی جو ہے یہ وظیفہ, اس کا طریقہ میں آج آپ کو سمجھاؤں گی. آپ نے نمک لے لینا ہے. نمک, اب آپ کتنا نمک لیں گے؟ آپ ایک چمچ سے دو چمچ, پڑھائی کے لیے تو اتنا ہی کافی ہے ٹھیک ہے. اس کے اوپر سورہ فاتحہ آپ پڑھیں گے ٹھیک ہے, کم از کم 786, 990, 1011 مرتبہ, یہ تو 1100 مرتبہ سورہ فاتحہ جو الحمد الشریف ہے. اگر اتنا بھی نہیں کر سکتے تو 101 مرتبہ ضرور پڑھے, پوری ایک تسبیح ضرور پڑھے, اول آخر درود شریف کے ساتھ 7 مرتبہ درود شریف پڑھے. نمک اپنے سامنے رکھیں, باوضو ہو کے نفل دو حاجت کے پڑھ کے تو عمل کریں. اگر سفید رنگ کا دوپٹہ ہو تو بہتر ہے, نمک کے لیے سفید رنگ کا برتن ہو تو لاجواب ہے. عمل کا دن جو ہے جمعے کو مخصوص کریں. عمل زوال سے مطلب کہ 15 منٹ پہلے یا زوال کے 15 منٹ بعد تیز دھوپ میں یہ عمل کریں. عمل کا جو میں اب طریقہ آپ کو بتانے لگی ہوں وہ غور سے سن لیں کہ عمل کے اوپر جو پڑھائی ہے وہ 1 سے 3 دن تک کی ہے. اگر ایک دن مطلب کہ کم مسئلہ ہے تو پھر ایک دن, اگر زیادہ مسئلہ خراب ہے, زیادہ بچے نافرمان, یا کوئی زیادہ ہی کوئی بڑا مسئلہ ہے مسخر و تسخیر کا, پھر 3 دن عمل ضرور کریں. اسی نمک کے اوپر آپ نے پڑھائی کرنی. نمک کو سفید اگر کاغذ میں رکھ لیں تو وہ بھی معتبر ہے. پاس اگربتی کا استعمال کریں, کچا ادرک لہسن پیاز نہ کھایا ہو, اور ساتھ میں سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے مسواک ضرور کرنی ہے ٹھیک ہے. اگر مسواک نہیں تو برش ضرور لازم کرے تاکہ کسی قسم کی مہک چاہے منہ مبارک سے نہ آئے ٹھیک ہے. اس چیز کا تھوڑا خیال رکھیے گا اور مجھے عمل کا ضرور بتائیے گا کیونکہ میری اپنی بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, لیکن میں پوری کوشش کروں گی کہ ٹائم نکال کے آپ کے ساتھ عمل میں آپ کے لیے دعا بھی کروں اور پڑھائی بھی کروں اور استخارہ بھی کر کے آپ کو عمل کی جو چھوٹی چھوٹی باتیں وہ بھی سمجھا سکوں. آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج پر جو مدرسے کا ہے ٹھیک ہے وہاں پر ہمیں جوائن کریں. فیس بک کے پیج کو لائک کر کے آپ ہمیں جو ہے اس کے اکاؤنٹ میں بھی ایڈ ہو سکتے ہیں اور ہمارے میسنجر پہ بھی ایڈ ہو سکتے ہیں. میسنجر پہ یہ ہے کہ میں آپ سے خود رابطہ کرتی ہوں ٹھیک ہے. اچھا نمبر 2, اب آپ نے جو طریقہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں جو رشتوں کے لیے ہے
جب کوئی رشتہ دیکھنے آئے یا کہیں بات آپ نے چلائی ہو یا ان کا کوئی گھر کا فرد آپ کی طرف آئے تو اس کو وہ نمک، یا شخص آئے تو اس کو وہ نمک آپ نے کسی چیز میں، کھانے میں، نمکین چیز میں، چائے میں، شربت میں، بس ذرہ چٹکی پلا دیں، وہ اس کا پھر کمال دیکھیں. نمبر دو، کوئی پیارا آپ سے بہت دور ہے، بہت ناراض ہے، پانی کا ایک گلاس لیں، نمک ڈال کے اچھی طرح اس کے اندر گھول کے رکھ دیں. جتنا آپ اس کو ہلائیں گے، اسی اونچی جگہ رکھ دیں، جتنی دیر وہ پانی، نمک جو ہے پانی میں رہے گا، اس کو آپ ہلائیں گے اتنی ہی اس کو بے چینی، بکراری ہونا شروع ہو جائے گی. نمبر تین، جن کے بچے نافرمان ہیں، جن کے سسرال میں مسئلہ ہے، ہسبینڈ وائف، میاں بیوی کا مسئلہ ہے، تو وہ کھانے میں استعمال کر سکتی ہیں، پینے کی چیزوں میں استعمال اس نمک کو کر، گھر کے پورے مطلب کہ نمک والے ڈبے کے اندر تھوڑا سا نمک بس ڈال دیں، یہ اتنا معتبر ہوتا ہے. تو آپ ایک دفعہ کر کے دیکھیں اور اس کے پھر کمال ایک ہی دن میں واضح نظر آنے لگ جاتے ہیں. 3 دن میں تو آپ پڑھائی مکمل کرتے ہیں نا، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ پہلے دن سے اس کا استعمال کر لیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا انشاءاللہ. بہت طاقت، بہت زبردست عمل ہے. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. ایک میں آپ سے بات کہنا چاہتی ہوں لیکن وہ اگلی ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی، ٹھیک ہے؟ اپنا خیال رکھیے. جزاک اللہ خیر.